अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अली नवाज। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल टॉक जोन। नाजरीन, पाकिस्तान की वफाकी वजारत मजहबी उमूर की तरफ से एक नया शोशा छोड़ दिया गया है उनके वज़ीर की तरफ से। उस पर बात करेंगे आज। इससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर पहली मरतबा आएँ तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। जी नाजरीन, सरदार यूसुफ वफाकी वज़ीर मजहबी उमूर हैं। वैसे तो उनका कोई इतना ख़ास पाकिस्तान की सियासत में रोल नहीं है, सिवाय हज के मौक़े के अलावा या हज की कुरंदाजियों के अलावा बाकी उनका कोई इतना ख़ास रोल नहीं है। खबरों में रहने के लिए उन्होंने एक नया शोशा छोड़ दिया है सरदार यूसुफ ने पिंडी और इस्लामाबाद के शहरियों के लिए। उस पर आज बात करेंगे। बात यह है कि नाजरीन, वफाकी वज़ीर की तरफ से एक ऐलान किया गया है कि पिंडी और इस्लामाबाद में जो है अजान और नमाज का टाइम एक कर दिया जाएगा और एक ही टाइम पर जुमे की नमाज होगी, एक ही टाइम पर खुतबा होगा। अब समझ नहीं आती कि ये किसके कहने पर इस तरह की हरकतें वफाकी गवर्नमेंट कर रही है या इस तरह के जो वज़ीर हैं वो कर रहे हैं और किस को खुश करने की कोशिश ये की जा रही है। अब बातें कुछ समझ में आ रही हैं कि शायद इसी वजह से तहरीक लबैक पाकिस्तान को कुचला गया और मुरीद के धरने में उनके सैकड़ों लोगों को शहीद किया गया ताकि वो इस मसले के ऊपर भी आवाज़ ना उठा सके। लगता तो यही है बज़ाहिर कि ये कादियानियों को खुश करने की एक साजिश की जा रही है। ये कैसे मुमकिन है कि पूरे इस्लामाबाद और पिंडी में एक ही टाइम पर नमाज और अजान हो। यहाँ पर काफ़ी मसलक के लोग रहते हैं, शिया रहते हैं, देवबंदी रहते हैं, सुन्नी रहते हैं, अहल हदीस रहते हैं। इन सारों के अपने अपने जो है फुक़हा की तरफ से और इनके यानी कि फ़िरक़े की तरफ से अलग अलग टाइमिंग है, तो वो सब एक टाइम पर कैसे इकट्ठे हो सकते हैं। अब जो अहल हदीस फ़िरक़ा है उसमें और अहल सुन्नत के जो फ़िरक़ा है उसमें नमाज के टाइमिंग में तकरीबन आधे घंटे का फ़र्क है। तो ये कैसे हो सकता है आधा घंटा पहले जो है अगर सुन्नी लोगों का टाइम आधा घंटा बाद शुरू होता है तो वो आधा घंटा पहले अजान देकर टाइम कैसे नमाज पढ़ सकते हैं। अब मगरिब की टाइम नमाज का टाइम देखा जाए तो अहल सुन्नत का टाइम तकरीबन 9 मिनट पहले होता है, अहल तशरीक़ का अजान और नमाज का टाइम 9 मिनट के बाद होता है। ये टाइम इकट्ठा करके क्या साबित करना चाहते हैं जब उनके जो फ़िक़्ह है फ़िक़्ह में ही ये लिखा हुआ है कि ये टाइमिंग उनकी ये होगी। इसका मतलब ये है कि हुकूमत पाकिस्तान जो है वो अब फ़िक़्ही मसाइल को भी देखने की कोशिश कर रही है या लोगों को फ़िक़्ही मसाइल में उलझाने की कोशिश कर रही है। और साथ में ये भी बता दिया गया है कि जो भी इसकी खिलाफ वर्जी करेगा उसको जो है कानून के कटहरे में लाया जाएगा। और जो सबसे बड़ी और परेशान कुन बात यह है कि खुतबा जो होगा वो भी गवर्नमेंट आपको लिख कर देगी, वही आप पढ़ेंगे, इसके अलावा नहीं। यानी कि जिस तरह सऊदीया में होता है या बाकी कुछ ऐसे ममालिक में होता है कि वो जो गवर्नमेंट है जो आपको लिख के देगी मौजू उस पे आप बात करेंगे, उसके अलावा आप अपनी तरफ से कोई बात नहीं कर सकते, ना ही आप हुकूमत और ना ही आप इदारों पर कोई बात कर सकते हैं। बेशक जिस तरह अभी IMF की रिपोर्ट आई है कि पता नहीं 5600 अरब डॉलर की करप्शन हुई है पाकिस्तान में। अब वो अगर कोई बंदा बोलना चाहे सच, कोई इमाम बोलना चाहे खुतबे में तो वो भी इसको नहीं कह सकता कि जी ये पाकिस्तान में इस तरह हुआ है। या कोई बंदा रिश्वत लेता पकड़ा भी जाता है तो इमाम मस्जिद उसको भी ये वहाँ पर बात नहीं कर सकता कि जी ये पाकिस्तान में रिश्वत ली जा रही है और फलां बंदा जो है उसने इतनी करप्शन की है, करप्शन पर भी बात नहीं कर सकता। जो भी आपको गवर्नमेंट की तरफ से एक कागज़ दिया जाएगा उस कागज़ से हट के आप बात नहीं कर सकते। और शौकत यूसुफ साहब की तरफ, सरदार यूसुफ साहब जो वफाकी वज़ीर की तरफ से ये भी ऐलान किया गया है कि जो भी इनके यानी कि उस खुतबे के अलावा कोई बात करेगा तो उसको मॉनिटर किया जाएगा। यानी कि तमाम मसाजिद को मॉनिटर किया जाएगा। जो भी मसाजिद या उलमाए दीन या इमाम साहब उसकी खिलाफ वर्जी करेगा उसको भी कानून का सामना करना पड़ेगा। अब समझ नहीं आती हुकूमत अपनी बौखलाहट कहाँ पर निकालना चाह रही है। अब तो ये हमारे दीन के जो मामलात हैं उसमें भी घुसने की कोशिश कर रहे हैं और अवाम को दीनी मामलात में
الجھانے کی کوشش بھی کر رہے ہیں۔ یہ فقہی مسائل ہیں، یہ حکومت کے کرنے کے کام نہیں ہیں۔ یہ جو دینی مدارس کے جو ہیڈ ہیں ان کے کام ہیں، یا فقہائے کرام یا علماء کرام یا جو بڑے بڑے عالم دین ہیں، یہ ان کے کرنے کے کام ہیں۔ اب حکومت اس میں کود کر کیا ثابت کرنا چاہتی ہے؟ ہر طرف سے آپ مسلمانوں کو کچل رہے ہیں۔ اب ایک راستہ آپ کے پاس یہ رہ گیا ہے، تو آپ اس پر بھی اپنا کنٹرول بنانے جا رہے ہیں۔ جس طرح آپ نے سپریم کورٹ کو اپنے کنٹرول میں کر لیا ہے، پنجاب کے اور وفاق کے تمام اداروں کو اپنے ماتحت کر لیا ہے جو آزاد ادارے تھے۔ اب آپ کیا چاہتے ہیں کہ مسجد کے جو پیش امام ہیں وہ بھی آپ کے ماتحت ہوں اور آپ کی مرضی کے بغیر بول نہ پائیں؟ ایک مفتی حنیف قریشی صاحب ہیں، انہوں نے بھی اس کے اوپر ایک بات کی ہے، وہ بھی میں آپ کو سنواتا ہوں۔ چلتے ہیں اس ویڈیو کی طرف۔ الرحمن الرحیم۔ پہلی بات یہ ہے کہ سردار یوسف صاحب جب بھی اس وزارت کا قلمدان سنبھالتے ہیں وہ کوئی نہ کوئی حرکت لگی رہتی ہے ان کی، اور وہ ایک چاہتے ہیں کہ بھائی کہیں میں ڈسکس ہو جاؤں، چونکہ یہ خاموش وزارت ہے۔ اس کا ویسے بھی زیادہ تر حج کے موقع پر کوئی کام ہوتا ہے، باقی تو اس کا کوئی لینا دینا نہیں ہے مذہب کے ساتھ۔ تو پہلی بات یہ ہے کہ یہ جو ہمارا کانسٹیٹیوشن ہے پاکستان کا، جو ہمیں مذہبی آزادی دی گئی ہے، یہ مذہبی آزادی پر قدغن ہے، اس لیے کہ ہمارے آئین کی جو آزادی ہے اس میں ہر فرد، ہر شخص کو اپنے مذہب، اپنی سوچ، اپنے فقہ اور اپنے نظریے کے اندر رہتے ہوئے مکمل آزادی ہے کہ وہ جس وقت نماز پڑھنا چاہے نماز پڑھانا چاہے، جب خطبہ دینا چاہے، جو وہ دینی بات کرنا چاہے، الا یہ کہ وہ چیز آپ کی ریاست کے کسی اصول یا مفاد عامہ، جس کو کہتے ہیں کہ لا اینڈ آرڈر کے کسی مسئلے کے کو جو نہ وہ ہٹ نہ کرتی ہو۔ تو یہاں ہر جگہ پر جو مساجد کے اندر، پہلی بات تو یہ یہاں مختلف مسالک ہیں۔ شیعہ کا اپنا مسلک ہے، اہل الحدیث کا اپنا مسلک ہے، احناف کا اپنا مسلک ہے۔ عصر کی نماز کا ٹائم جو احناف کے ہاں، جو اہل الحدیث کے ہاں نماز کا ٹائم شروع ہوتا ہے، تو احناف کے ہاں اس سے تقریباً 1 گھنٹہ بعد جو ہے نا گرمیوں کی دنوں میں شروع ہوتا ہے، اور عام دنوں میں بھی کم از کم آدھے پونے گھنٹے کا فرق ہے۔ تو یہ ممکن ہی نہیں ہے۔ علاوہ ازیں ہر جگہ پر جہاں مساجد ہیں، کوئی مساجد ایسی ہیں جو سرکاری اداروں کے ساتھ ہیں، کہیں اسکول کالجز کے ساتھ ہیں، کہیں مدارس کے ساتھ ہیں، وہاں اپنی سہولت کو سامنے رکھتے ہوئے، بریک ٹائم کا لحاظ رکھتے ہوئے وہاں نماز کے اوقات مقرر کیے گئے ہیں۔ تو اب یہ حکومت اگر ایک خاص ٹائم مقرر کرتی ہے تو یہ وہ جو لوگوں کی آزادی ہے، یہ اس کو سلب کرنے کے بھی یہ مترادف ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں یہ لایانی سی بات ہے، اس کا کوئی نہ تو کوئی شرعی ہے اس کا جواز ہے، اور نہ ہی جو ہمارا آئینی اور قانونی ہے اس کا کوئی جواز ہے۔ یہ محض ایک منورنجن کیا لفظ بولتے ہیں، یہ وہ ہے جناب ہمارے وفاقی وزیر صاحب کا۔ اور دوسرا یہ جو کہا گیا ہے کہ جی راولپنڈی اور اسلام آباد کے علماء، کون سے علماء راولپنڈی اسلام آباد کے جو ذمہ دار علماء ہیں جن کو انہوں نے اعتماد میں لیا یا ان سے میٹنگ اور مشورہ کیا، یا کس نے ان کی حمایت کی ہے؟ وہ چند ٹاؤٹ قسم کے لوگوں کو بٹھا کر یہ پریس کانفرنس کر لیتے ہیں اور وہ کہتے ہیں جی علماء کا جناب اجلاس ہو گیا۔ باقی اس حوالے سے کسی بھی مقتدر جو مذہبی شخصیات ہیں مسالک کی، ان کا کوئی نہیں ہوا۔ چند جو سرکاری قسم کے مولوی ہیں ان کی باتوں کی کیا حیثیت ہے عوام کے اندر؟ اور دوسرا یہ کوئی سعودیہ یا مڈل ایسٹ یا یہ بادشاہی نہیں ہے، یہ کنگڈم نہیں ہے کہ جہاں ایک بادشاہ ہے اور اس کا جو آرڈر ہے جی تو وہ نافذ ہو جائے گا۔ یہ آزاد جمہوری ملک ہے، پاکستان ہے۔ تو یہاں پر یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ خواہ مخواہ کی ایسے ہی جس کا نا پھلجھڑی ہے۔ جی ناظرین، آپ نے سن لیا، مفتی حنیف قریشی صاحب نے بھی یہی باتیں دہرائی ہیں اور یہی باتیں کلیئر کی ہیں کہ یہ مسلکی مسائل ہیں، اور ہر ایک مسلک کا نماز کا اور خطبے کا اپنا ٹائم ہے، اور جمعہ کی نماز کا بھی اپنا ٹائم ہے۔ تو یہ ناممکن سی بات ہے جو کہ حکومت بوکھلاہٹ میں کرنے جا رہی ہے۔ حکومت کو چاہیے کہ اب بھی ہوش کے ناخن لے اور اس طرح کی حرکتوں سے باز رہے۔ یہ حکومت کے کرنے کے کام نہیں ہے، یہ شرعی مسائل ہیں، یہ شریعت کے حساب سے ہی حل ہوتے ہیں، اور ہر مسلک کا جو عالم ہے وہ اس مسئلے کو بہتر طریقے سے جانتا ہے۔ آپ سمجھ نہیں آ رہی کہ اس پاکستان اسٹیٹ کو
سیکولر اسٹیٹ بنانا چاہتے ہیں یا کس کو خوش کرنے کی کوشش کر رہے ہیں؟ تو میں تمام علماء کرام سے بھی یہی اپیل کروں گا کہ حکومت کو اور وزارت مذہبی امور کو سمجھانے کی کوشش کریں کہ ان مسئلوں کو نہ چھیڑا جائے. یہ مسلک کی مسائل ہیں، اگر یہ مسلک کے جو مسائل ہیں یہ بگڑ گئے تو پھر حکومت سے سنبھالے نہیں جائیں گے. جی فرینڈس، یہ تھی آج کی ویڈیو. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. جزاک اللہ خیر.